नाज़रीन, एक इंटरनेशनल सर्वे कंपनी है, उसने एक सर्वे कराया है मुसलमान मुल्कों का ईरान के अलावा। उन्होंने ईरान के अलावा मुसलमान मुल्कों में सर्वे कराया है कि कौन इज़राइल से ज़्यादा नफ़रत करता है, किस मुल्क में इज़राइल के ख़िलाफ़ नफ़रत ज़्यादा है और कहाँ कम है। एक तो मैं ये बताऊँगा कि कौन सा वो मुल्क है कि जिसमें सबसे ज़्यादा नफ़रत पाई जाती है इज़राइल के ख़िलाफ़। मेरे उस जगह तक पहुँचने तक जहाँ मैं आपको ये इंकशाफ करूँगा, आप ज़रा गैस कीजिएगा वो कौन सा मुल्क हो सकता है, तो मैं तो आपको फिर आगे जाके बताऊँगा। दूसरा ये कि इस वक्त जो सबसे बड़ी बहस है अमेरिका के अंदर वो ये है कि ट्रंप इस जंग से क्यों भागा, किस चीज़ ने उसको भागने पे मजबूर किया कि उसने नेतन्याहू को गालियाँ दी, लिटरली हकीकतन गालियाँ दी हैं। जो एक दूसरे को लोग गालियाँ नहीं देते, गंदी वाली गंदी गालियाँ दी हैं उसको। और वो गंदी गालियाँ क्यों दी हैं, उसको कौन सा खौफ खाया जा रहा था, उसके पीछे क्या खौफ था जिसने उसको खींचा है इस जंग से, और वो इस जंग से नाकाम भागा है, दुम दबा के भागा है। कोई तो वजह है। इन वजूहात का छोटा छोटा तारफ़ करूँगा कि कौन सी थी, और दूसरा ये कि कौन सा मुल्क है जो सबसे ज़्यादा नफ़रत करता है। मियाँ ताहिर, देखें, सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि जो नेतन्याहू है, अब मैं वो गालियां आपको सुना नहीं सकता, आई एम वेरी सॉरी, कि हमारी ज़ाहिर है कि जो इखलाकी जो हम पे पाबंदियां हैं, और वैसे भी गालियां को दे बुरी बात है, उसको सुनाना भी तो उतना ही बुरा होता है। बहरहाल ये है कि गालियां बड़ी गंदी दी हैं उसने उसको, और इतला ये है कि गालियां जब दे रहा था ट्रंप, तो उस वक्त उसने जैरेड कुशनर, जो उसका दामाद है और यहूदी है, उसको भी लाइन पे साथ लिया हुआ था, और वो उसे कह रहा था, गाली दे के ना उसे कह रहा था कि देखो यहूदी, पूरी दुनिया के यहूदी तुमसे तंग आ गए। अब वो इस जंग से तंग आ गए, और फिर गाली देता था और फिर अगली बात करता था, फिर गाली देता था और फिर अगली बात करता था। उसने इस सारी गुफ्तगू में एक यहूदी को गवाह रखा, और वो कह रहा था कि यहूदी, पूरी दुनिया के यहूदी ये समझते हैं कि तुम्हारी वजह से पूरी दुनिया में वो अनसेफ हो गए हैं, यानी कि वो गैर महफूज हैं। उनको कहीं भी कोई भी मुसलमान गुस्से में आकर, मुसलमान क्या गैर मुसलमान भी, ईसाई भी, क्योंकि लबनान में तो ईसाई भी निशाना बन रहे हैं, और इवन जो फ़लस्तीन है उसमें ईसाइयों की एक बड़ी तादाद है, तो वो भी आपको निशाना बना सकते हैं, उसको यहूदियों को बना सकते हैं, और ये ऐसे वाक़यात हुए भी हैं। तो उसने उसको होश दिलाने की कोशिश की और साथ गालियाँ निकालता रहा। अब जब ये तो खैर गालियाँ देना और ये उसको इस बात का मतलब ये कि होश दिलाना कि भाई तुम्हारी वजह से ये सब कुछ हो रहा है और यहूदी भी तुम्हारे ख़िलाफ़ हो गए हैं, इसके पीछे दरअसल ट्रंप का एक खौफ है, एक नहीं को दो तीन खौफ हैं, जिनकी वजह से वो माजी को याद करके ना, लोगों के अंजाम को याद करके, वो नहीं चाह रहा था कि उसका भी अंजाम उन जैसा हो। वो इसलिए इस जंग से जल्द अज जल्द निकलना चाह रहा था। अच्छा, अब मैं आपको बताता हूँ कि वो कौन से खौफ और कौन से माजी के अंजाम है जिनको कर रहा था। मसलन हुआ क्या कि 1979 में जब ईरान के अंदर शिया इनकलाब आता है, तो उस वक्त अमेरिका का सदर था जिमी कार्टर। जिमी कार्टर के होते हुए अमेरिका में जो ईरान में जो अमेरिकी सफारत खाना था, उसको ईरानियों ने यरगमाल बना लिया, उसका गिरव कर लिया, और उसके 66 अमेरिकी यरगमाल बना लिए। अब उसमें ज़्यादातर सफारतकार थे। ये जो यरगमाल बनाने का जो अमल था, ये 444 दिन तक जारी रहा। बाद में 13 लोगों को रिहा किया गया, और उनमें ज़्यादातर ख़वातीन थी। उसके बाद ये जो बहरान है, ये जो पैदा हुआ अमेरिका में, ये बहुत बड़ी बात होती है कि किसी अमेरिकी को कहीं पे कोई यरगमाल बना ले, को अगवा कर ले, तो वहाँ पे तो तूफ़ान आ जाता है। अच्छा, कार्टर ने बड़ी कोशिश की कि वो इस मामले को, जिमी कार्टर जो उस वक्त सदर था, कि वो सफारतकारी के ज़रिए हासिल कर सके, लेकिन ना हुआ। फिर उसने क्या किया, बिल आखिर उसने
ایک فوجی آپریشن کرنے کی کوشش کی جس کا نام تھا آپریشن ایگل کلا۔ یہ اس نے ہیلی کاپٹر بھیجے اپنے کمانڈوز کے، اور ان کو صحرا میں اترنا تھا، صحرا میں اتر کے انہیں پیدل جو ہے نا وہ مارچ کرتے ہوئے جا کے تو اس سفارت خانے سے اپنے لوگوں کو چھڑا کے لانا تھا۔ یہ انہوں نے سوچ سمجھ کے پینٹاگون میں بیٹھ کے یہ منصوبہ بنایا۔ جب وہ ہیلی کاپٹر اترے اس وقت طوفان آ گیا، ایک بہت بڑا طوفان، اور اس میں وہ ہیلی کاپٹر گر گئے اور سارے کے سارے اس کے جو کمانڈوز مارے گئے۔ یہ دوسرا اس کے لیے ایک بہت بڑا بحران بن گیا۔ اسے آپریشن ڈیزرٹ 1 کی ناکامی جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے، ایک فلم بھی اس پہ بنی تھی، اور اس میں پھر ان کے کمانڈوز جو مارے گئے تو کارٹر کی ایسی کی تیسی پھر گئی امریکہ میں، اور کارٹر اگلا الیکشن ہار گیا۔ اور پھر ہوا کیا اس کے ساتھ جو سب سے برا ہوا وہ یہ ہوا کہ جب یہ الیکشن ہارا ہے اور جو اگلا بندہ الیکشن جو جیت رہا تھا وہ ریگن، جب وہ اقتدار میں آیا ہے تو اسی وقت ایران نے باقی لوگ رہا کر دیے۔ تو یہ تھا جمی کارٹر کا انجام۔ یہ ٹرمپ کو بار بار کلک کرتا تھا کہ میرے ساتھ بھی کہیں ایسا نہ ہو جائے، اور کہیں میرے ہوتے ہوئے اگر فوجی وہاں پہ مارے گئے تو یہ تو میں تو گیا۔ دوسرا جو اس کا تھا اس کے ذہن میں وہ تھا صدر ہوور کے دور میں۔ صدر ہوور کے دور میں وال سٹریٹ جو تھی نا وہ کریش کر گئی تھی، اور اتنے بڑے ڈپریشن میں چلی گئی تھی۔ آپ کو پتہ سب سے بڑا ڈپریشن جو ہے وہ 1930 میں آیا تھا، اور وہ ہوور کے دور میں آیا تھا۔ اور یہ جب مارکیٹ بالکل گر گئی اور امریکہ کا ستیہ ناش ہو گیا امریکی معیشت کا، تو اس میں پوری دنیا میں اس کا اثر ہوا تھا، اور بڑی دیر بعد جا کے امریکہ واپس آیا تھا۔ تو اس کو اس وقت جو ٹرمپ ہے اس کو یہ خطرہ تھا کہ میں اس جنگ میں اگر پھنس گیا اور مجھ سے جو کہ خاصے اربوں روپے تو اس کے ابھی تک اربوں ڈالر تو اس کے خرچ ہو چکے نا، تو میرا کیا ہوگا، اس ملک کا کیا ہوگا؟ اگر اس ملک میں وہ والا دوبارہ سے، اور اس کی پیشگوئی معیشت دانوں نے کرنا شروع کر دی تھی کہ اس ملک میں بڑا معاشی بحران آنے والا ہے اگر یہ اس جنگ سے نہ نکلا، تو دوسرا خوف اس کو یہ تھا۔ تیسرا خوف جو تھا وہ تھا اس کو بش کا۔ بش نے کیا کیا تھا کہ بش نے عراق پر حملہ کیا، اور وہاں پہ پھر وہ پھنس کے رہ گیا۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ عراق پہ اس نے بہت تباہی کی ہے، بہت تباہی کی ہے، لیکن ٹریلینز آف روپے ڈالر اس کے وہاں خرچ ہوئے، ٹریلینز آف ڈالر۔ اور اس کے ساتھ ہی اس نے ایک نئی جنگ شروع کر دی افغانستان میں، اور افغانستان میں تو اس کو ایک دلے کا بھی فائدہ نہیں ہوا۔ وہاں سے تو چلو وہ پٹرول لے گیا ہے، تیل نکال کے لے گیا ہے عراق سے، لیکن افغانستان سے تو وہ پتھر بھی اٹھا کے نہیں لے جا سکا، یہاں تو ہے ہی پتھر۔ اور یہاں پہ جتنے لوگ اس کے ہزاروں لوگ اس کے افغانستان میں مرے، امریکہ کے فوجی اور غیر فوجی، تو یہ اس کو کہتے ہیں امریکہ کی تاریخ میں اینڈ لیس وارز۔ یہ اینڈ لیس وارز کا دور تھا، یعنی کہ بڑھتی ہوئی طویل ہوتی ہوئی جنگیں جو کسی کنٹرول میں نہیں آ رہی تھی، ختم نہیں ہو پا رہی تھیں، اور اس نے بش کو بری طرح سے شکست دے دی، اور بش جو ہے وہ اب امریکہ میں ایک ناکام صدر کے طور پہ جانا جاتا ہے۔ یہ تھی 3-4 خوف جو اس کو کھائے جا رہے تھے ساتھ ساتھ، کہ کہیں یہ نہ ہو جائے، کہیں وہ نہ ہو جائے، کہیں ایسے نہ ہو جائے۔ اس کی وجہ سے وہ بھاگا ہے۔ اب آتے ہیں اس خبر کی طرف کہ جو پیو ہے، پیو ایک بہت بڑی سروے کمپنی ہے، اس نے جو سروے کرایا اس نے ایران کو نکال کے سروے کرایا، اور سروے اس بات پہ تھا کہ اسرائیل سے کون سا اسلامی ملک ہے جس میں سب سے زیادہ نفرت موجود ہے۔ تو آپ حیران ہوں گے، ابھی تک آپ نے پتہ نہیں گیس کیا یا نہیں کیا۔ اگر آپ نے گیس کیا ہے تو بہت سے لوگوں نے یہی گیس کیا ہوگا میری طرح۔ جب میں نے بھی اس خبر کو پڑھنا شروع کیا تو میں نے گیس کیا تھا کہ پاکستان، لیکن نہیں، پاکستان نہیں ہے۔ کیسا ہے؟ پاکستان دوسرے نمبر پہ ہے نفرت کرنے والوں میں، اور پہلے نمبر پہ ترکی ہے۔ وہاں پہ 97% لوگ جو ہیں وہ نفرت کرتے ہیں، اور پاکستان میں 95% لوگ نفرت کرتے ہیں۔ وہ جو 2% ان سے کم ہیں وہ کون ہے؟ یہ آپ جانیے، آپ نکالیے، آپ اس کا نتیجہ نکالیں گے اور کمنٹس میں اپنے
کمنٹس دیں گے. اجازت دیجیے.